نسبت کی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا بلی بھی جنتی ہو گیا ہے، ان سے نسبت ور رکھنے والا بلی بھی جنتی ہو گیا. نہیں مانتے ہو تو قرآن کھول کر دیکھ لو، سورہ کاف کے اندر اصحاب کاف کا جو کتا ان کی صحبت میں تھا، ان کی صحبت کی برکت سے خدا نے خود ہی کہتا کہ وہ بھی جنتی ہے. جب ایک کتا اصحاب کاف کی صحبت میں بیٹھ کر جنت پا سکتا ہے، جب ایک آسا جو موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے لگ گئی جنتی ہو جاتا ہے، جب ایک بلی حضرت ابو ہریرہ کی صحبت میں بیٹھ گیا تو جنتی ہو گیا، تو ہم خلیفہ بابا کی صحبت میں بیٹھ کر جنت کیوں نہیں پا سکتے؟ ہم پورا والے کی صحبت میں بیٹھ کر جنت کیوں نہیں پا سکتے؟ ہم غریب نواز کی محفل پا کر جنت کیوں نہیں پا سکتے؟ ہم غوث اعظم کے لنگر کھلا کر سندل اٹھا کر جنت کیوں نہیں بن سکتے؟ ارے رحمتوں میں نہا لیجئے، دل مدینہ بنا لیجئے، ان سے ان سے کسی سے نہیں، لو نبی سے لگا لیجئے، حشر میں کامی بن جائے گا، مصطفیٰ کو منا لیجئے.